अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर गरम है के साथ में हुमारिया जद्दून हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद है तशामुल हक साहब, और हमें आज इसी शो में ज्वाइन करने जा रहे हैं रसूल बख्श रईस साहब जो कि सीनियर एनालिस्ट हैं। नाज़रीन, आज का जो अहम अपडेट है जिस पर हम बात करने जा रहे हैं, आपने देखा होगा गुज़श्ता रोज़ BNP मेंगल ने हुकूमत से अलहदगी का ऐलान किया था, जिसके बाद आज हुकूमती वफ़द ने बाज़ाब्ता तौर पर अख्तर मेंगल साहब से राबता भी किया है और उनसे राबते के लिए गए हैं चेयरमैन सेनेट सादिक रंजानी साहब। और ये मुज़ाकराती कमेटी जो है वो कायम की गई है परवेज़ खटक की सरबराही में। और आज जब चेयरमैन सेनेट उनसे मुलाकात के लिए गए हैं तो उसके बाद जो मौक़िफ़ सामने आया है सरदार अख्तर मेंगल साहब का, उन्होंने कहा है कि जो करना था वो कर लिया गया है, अब मेरे पास इस पर करने के लिए और कुछ भी नहीं है। और उन्होंने ये कहा है कि अब जो भी मामलात हैं उस पर हुकूमत ने पेशरफ्त करनी है, जिस पर चेयरमैन सेनेट ने ये यकीन दहानी भी कराई है कि आपका मुज़ाकराती पैगाम कमेटी तक पहुंचा दिया जाएगा। दूसरा जो आज की डेवलपमेंट है वो ये है कि आज वज़ीर आज़म इमरान खान ने पेट्रोल बहरान के जिम्मेदारों को गिरफ्तार करने का हुक्म जारी कर दिया। एक रिपोर्ट शाया की गई है जिसमें जो पेट्रोल का बहरान पैदा किया गया था उसके हवाले से उन तमाम मुलजिमान पर जो है वो एक्शन लेने का कहा गया है। और ये भी कहा गया है कि जितना भी पेट्रोल स्टोर किया गया है उसको फोर्सफुली मार्केट में सप्लाई भी किया जाए। इसके ऊपर भी आज हम बात करेंगे। इसके साथ साथ आपने देखा होगा कि जो सिचुएशन चल रही है इंडिया और चाइना की, इसमें अब नई डेवलपमेंट ये भी आ रही है कि नेपाल भी बीच में जो है वो शामिल है और नेपाल ने एक नया नक्शा भी अपना इंट्रोड्यूस करवाया है। और उन्होंने ये कहा है कि हमारा ये नया नक्शा होगा जो कि पास भी हो चुका है। नेपाली पार्लियामेंट ने ये नक्शा जो है वो मंजूर भी करवाया, मुल्क का नया नक्शा। इसमें वो तमाम इलाके शामिल हैं जिस पर नेपाल और इंडिया का इश्यूज जो है वो चल रहे थे। इसके साथ साथ आज के इसी शो में हम, अगर हमें वक्त मिला तो हम कोरोना पर भी बात करेंगे कि कुछ इलाकों को जो हॉटस्पॉट थे उनको सील कर दिया गया है। कितना ये आगे हम आने वाले दिनों में देखेंगे कितना ये सूदमंद साबित होगा कि जिस तरीके से उन इलाकों को लॉकडाउन किया गया है, सील किया गया है, तो क्या अब वाकई जो कोरोना के पेशेंट्स में जो तेजी से हमने देखा था कि नंबर्स इंक्रीज हो रहे थे, तो वो अब कंट्रोल होंगे या नहीं होंगे। सबसे पहले तशाम साहब, मैं आपकी जानिब आऊंगी। हुकूमत से अलहदगी का मामला तो आपके सामने ही है। अब आपको क्या लग रहा है, जिस तरह से अख्तर मेंगल साहब कह रहे हैं कि 2-3 बार जिस तरह वो पहले नाराज हुए हैं मना लिया गया है, MQM नाराज हुई मना लिया गया, काफ लीग नाराज हुई मना लिया गया, अब आपको क्या लग रहा है? अब अख्तर मेंगल साहब बहुत अपने मौक़िफ़ पर डटे हुए हैं, क्या अब हुकूमत कामयाब हो पाएगी, उनकी मुज़ाकराती टीम कामयाब हो पाएगी उनको मनाने में? हमारे हमेशा हम ये कहते हैं कि हर सिचुएशन में टाइमिंग की बड़ी इंपॉर्टेंस होती है कि इस वक्त जबकि हुकूमत मुश्किल हालात से गुजर रही है, सियासी फ्रंट पे, इकोनॉमिक फ्रंट पे, डिप्लोमेटिक फ्रंट पे, इस हालत में क्या कोलिशन पार्टनर जो हुकूमत के हैं वो अब साथ रहते हैं कि नहीं रहते, ये एक सवाल उठता है। दूसरा अहम चीज़ ये है कि पाकिस्तान की सियासत ये बताती है कि यहाँ पे हमेशा ये सियासत बड़ी अनप्रडिक्टेबल रहती है, गैर यकीनी की सूरत रहती है। किस वक्त अपोजिशन के साथ बनते हैं, किस वक्त हुकूमत के साथ लोग होते हैं, किस वक्त निकल चले जाते हैं, ये एक अहम सवाल है। लेकिन इसके साथ ये भी देखा जाता है कि कहीं से कोई किसी को इशारा तो नहीं मिल रहा होता। तो ये भी देखा है कि पाकिस्तानी सियासत इससे पाक नहीं है, इदारों का एक बड़ा भरपूर रोल है, सारे इदारों का। और कहते हैं कि बैठे बिठाए कुछ नहीं हो जाता। अब सवाल ये है कि अख्तर मेंगल साहब बड़े अरसे से गिले शिकवे कर रहे थे। इस वक्त जब अब तक बजट पास होने जा रहा है, पेश किया गया, पास होने में शक देखते पेश आएंगी, टफ टाइम देगी अपोजिशन और अपने उनके मुतालबात हैं, खासतौर पर पीपल्स पार्टी PMLN के। अब ये छोटे तहजीब हम देखते हैं कि मुस्लिम लीग काफ है, BNP है, फिर जमहूरी वतन पार्टी है, फिर MQM है, इनका रवैया क्या होगा? तो जाहिर ये लगता है कि इनके अपने कोई इशूज भी हैं, लेकिन ये बात माननी पड़ेगी कि अपने माली मफादात भी होते हैं, साथ सियासी मफादात भी होते हैं, पार्टी मफादात भी होते हैं। अब कहने वाले तो लोग कल से कह रहे हैं कि जी बलूचिस्तान के सरदारों का एक टेक्निकल इशू है, उनको एक रॉयल्टी मिलनी चाहिए। आज तो वैसे उन्होंने कहा है कि रॉयल्टी की कोई बात नहीं है जी, हमें तो सुई गैस क्या, हमें तो सुनने को नहीं मिलती। एक तो है कि हमेशा से हमने देखा कि बलूचिस्तान के सरदार, उनको सालाना हुकूमत हर दौर में पैसा देती रही है, क्या वो मिल रहा है? मेरा ख्याल है अब शायद नहीं मिल रहा, या जितना मिलना चाहिए वो नहीं मिल रहा। एक ये बात है। जमहूरी वतन पार्टी एक सीट है, वो भी अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर रहे हैं। फिर जिस तरीके से उन्होंने कल राब्ता किया अख्तर मेंगल साहब ने आसिफ जरदारी साहब के साथ फोन पे, ये बड़ी अहम बात है। फिर अब देखना ये कि कहा यह जा रहा है कि तो भी बरदरान भी अब जाएंगे या नहीं हो जाएंगे, कहा जा रहा है कि वो शायद इन लोगों से मुलाकात करेंगे।
अहम सवाल ये है कि हमारी हुकूमत की आँख खुली है बड़ी तेजी के साथ। जिस तरीके से आपने देखा सादिक निगरानी चेयरमैन सेनेट का वक्त लेके जाकर उन्होंने पार्लियामेंट लॉजिक मुलाकातें की हैं। बज़ाहिर तो वो लगता है इस बात पे तैयार होने के लिए तैयार नहीं है, मानने के लिए तैयार नहीं है अख्तर मेंगल साहब, लेकिन ज़ाहिर है कुछ दिया जाएगा, लिया जाएगा तो बात बनेगी। पहले भी आपने देखा इस दौरान एमपी वाले नाराज़ हुए, उसको राज़ी कर लिया गया कुछ दे के। फिर हम देख रहे हैं कि जो तरीके से पीएमएलक्यू चौधरी बरादरान है, उन्होंने उनका भी एक मौक़िफ़ रहा है। अब वो भी देखना है कि जी उनको किसी हद तक राज़ी कर लिया गया था। अब इस वक्त देख रहे हैं कि बड़े खुशर हालात चल रहे हैं, हुकूमत के लिए हुक्मरानी करना मुश्किल है। एक मसला नहीं, गवर्नेंस में बड़ा सीरियस इशू है। जिस तरीके से आप देखते हैं इतना सीरियस बहरान पैदा हो गया पेट्रोल का, खाने पीने की चीज़ों का, अद्वियात का। अब क्या आप देखते हैं यूपी स्टोर के कॉर्पोरेशन के एमडी तो कहते हैं मैं मानता हूँ कि यहाँ गैर अपना घी और आटा गायब हो गया। अब देखें इससे ज्यादा नाइटी क्या हो पंजाब में। अब जब इस तरह के हालात होते हैं तो फिर सियासी मफादात रखने वाली पार्टियां फिर अपना मफाद देखती हैं, फिर वो देखती है कि क्या करना चाहिए। अब अगर उनको कहीं से इशारा मिल जाए तो वो फिर तरीके से सामने आते हैं, वो बड़े वाजे तौर पे। असल बात है कि बड़ी पोजिशन में हुकूमत किस तरीके से अपने पोजिशन पार्टनर को साथ रखेगी, ये $1 मिलियन क्वेश्चन है। जी किस तरह से अब हुकूमत इनको लेकर चल पड़ेगी? बख्श साहब आप बताइएगा, हमने जिस तरह से देखा पाकिस्तान की तारीख भी ये बताती है कि जैसे 2-2.5 साल किसी भी गवर्नमेंट के गुजरते हैं उसके बाद ऑपोजिशन मुतहरिक हो जाती है। जब दूसरा या तीसरा बजट आने वाला होता है तो हमने देखा कि हुकूमत को एक झटका ज़रूर दिया जाता है। तो क्या अब हम वही देख रहे हैं कि हुकूमत को गिराने की तैयारी हो रही है या कुछ इस तरह का झटका दिया जा रहा है हुकूमत को कि बी ऑन ट्रैक? मेरा ख्याल है इस हुकूमत को गिराने का जो मंसूबा है वो तो पहले दिन से ही है कि इंतखाबात के नताइज अभी आने बाकी थे कि दरमियान में जब मुस्लिम लीग नून की क़यादत ने देखा कि उनकी मर्ज़ी के नताइज नहीं आ रहे तो याद होगा कि शहबाज शरीफ साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उसके बाद मौलाना साहब ने आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस की हिज़्ब इख्तिलाफ की सियासी जमातों की, और फिर उनका जो नुक्ता आगाज़ और नुक्ता अंजाम यही था कि वो हुकूमत को मानेंगे नहीं और एक तहरीक चलाएंगे। लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल है हिज़्ब इख्तिलाफ की, उसके बारे में मैंने कुछ मजमून भी लिखा, कल या परसों आया था कि इसकी हालत तो बदहाली वाली है कि ना इत्तेफाक है, ना मुतहरिक है, ना मंशूर है, और ना कोई राह है, ना मंजिल है, ना रास्ता है, ना वसाइल है। वो बात नहीं है। असल मसला ये है कि हुकूमत ने काफ़ी कमज़ोरियाँ दिखाई हैं। सबसे बड़ी कमज़ोरी तो ये है कि उन्होंने जो पहले 6 महीने या 1 साल था वो सिर्फ बातों ही में और हिज़्ब इख्तिलाफ और माजी और बाकी बातों में गुजार दिया, जहाँ कलीदी इस्लाहात और मुख्तलिफ किस्म की सियासत और मुख्तलिफ तरीके से हुकूमत को चलाना था, जो माजी की सियासी जमातें हैं उनसे वो ना कर सकी। ना उनके ब्यूरोक्रेसी काबू में अब रही है और जो मनमानी कर रही है उसी तरीके से करप्शन है। पंजाब हो, खैबर पख्तूनख्वा हो, मरकज़ हो या सूबे हों, छोटी से बड़ी सतह तक। और ये मेरा अपना ख्याल ये है कि तहरीक इंसाफ और इमरान खान को ले डूबेगी। दूसरी बात यह है कि उनकी हुकूमत जो इत्तेहादियों की हुकूमत है, ज़ाहिर है उनकी अपनी अक्सरियत नहीं है। तो हमारी सियासी रिवायत ये रही है, ये नहीं है कि जमहूरी सियासत में ऐसा होता है। हमारी रिवायत ऐसी है कि अगर मांगे तांगे की सियासी जमातों से लोग लें और हुकूमत बनाए जिसमें ना कोई नजरियाती हम आहंगी है, ना मंशूर पे इत्तेफाक है, तो ज़ाहिर है वो क्यों इकट्ठा होते हैं? वो सिर्फ इकट्ठे इसलिए होते हैं कि सबको इक़्तिदार में हिस्सा ठीक मिले। है रईस साहब, आपकी ना आवाज में थोड़ा सा इशू आ रहा है, हम उसको फिक्स करने की कोशिश करते हैं। तो शाम साहब आप बताइएगा, अब हमने देखा सिचुएशन ये है कि 4 सीट्स जो थी, कहा यह जा रहा है कि मे भी अगर अख्तर मेंगल साहब अपने इस मौक़िफ़ पर डटे रहे तो शायद ये 4 सीट्स हुकूमत गंवा सकती है। तो अब आप मुझे ये बताएं कि जो अब आगे जो सिचुएशन चल रही है उसमें अगर ऑपोजिशन किसी भी एक पार्टी को, जो इत्तेहादी जमातें साथ हैं हुकूमत के, अगर किसी
किसी भी एक पार्टी को अपने साथ मिलाने में कामयाब हो जाती है, जिस तरह से हमें देखा कि मौलाना साहब बहुत फेमस है एपी आने में, तो अगर वो ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलवा कर और इस बात पर किसी भी इत्तेहादी जमात को मुत्तफिक कर लेते हैं, तो फिर आप क्या देख रहे हैं, सिचुएशन फिर कहाँ जाएगी? मारिया देखें, इस वक्त जो सूरत हाल बनी है ना, हमने ये देखना है कि इस वक्त प्रोवोकेशन क्या थी, अख्तर मेंगल साहब ने ये फैसला क्यों किया, ये किस तरह ठीक की है। वो सिग्नलिंग मैसेजिंग और वो जिस तरीके से अब देख रहे हैं कि पोस्टरिंग वो कर रहे हैं, वो क्यों कर रहे हैं। देखें, इस हुकूमत की तो मुश्किल डे वन से है कि ये कारकर्दगी नहीं दिखा पा रही, कुछ तो माजी का बैगेज है, वो हल नहीं हो पा रहा। बिल्कुल। दूसरा ये कि सियासी तौर पे सियासी जमातें, पीपल्स पार्टी, एमएलएन खास तौर पे मुश्किलात का शिकार हैं। वो उनके ऊपर नैब के केसेस हैं, करप्शन के, मनी लॉन्ड्रिंग के बड़े सीरियस केसेस हैं, उनसे जान नहीं छुड़ा सकते। आमतौर पे लोग कहते हैं कि ये 2-2.5 सालों में जो कारकर्दगी ना होने के बराबर है पीटीआई हुकूमत की, अगर स्ट्रॉन्ग अपोजिशन होती तो शायद ये हुकूमत आप तक, डॉक्टर साहब सही कहते हैं कि उनको इस तक तोड़ा चुके होते, लेकिन उनकी पीएमएलएन पीपल्स पार्टी की अपनी मुश्किलात हैं। और साथ हम देख रहे हैं कि मौलाना फजल रहमान क्योंकि पार्लियामेंट से आउट हैं, वो रोल प्ले नहीं कर पा रहे। और जिस तरीके से पीपल्स पार्टी पीएमएलएन ने पहले हमने देखा कि उनको तनाव किया, उनको जिसको कहना चाहिए वो तो कहते मुझे धोखा दिया, तो वो उसके बाद से वो भी इतना वाइब्रेंट रोल प्ले नहीं कर पा रहे। मतलब एक तरफ ओपोजिशन है, बावजूद इसके कि कोशिश करने के वो कुछ नहीं कर पा रहे, केसेस भी हैं, और फिर ये कि इतने दिल से भी वो कुछ नहीं कर रहे। अब उनका ख्याल है कि ये हुकूमत अपने ही बोझ थले नीचे आके गिर जाएगी। अब ये सवाल ये कि इस वक्त कोलिशन पार्टनर इत्तेहादी जो है ना, वो हमने देखा कि एकदम से उनके दरमियान ये क्या बात हुई। अब देखने वाली बात यह है कि बाकी पार्टनर ये जब क्योंकि जमहूरी वतन पार्टी और एमक्यूएम और पीएमएलक्यू ये कैसे रिएक्ट करती है, और फिर यह कि कितनी जल्दी हुकूमत जो है ना वो रीच आउट करती है। ठीक है, पहला राब्ता किया हुकूमत ने बिल्कुल। मेंगल साहब से, लेकिन अख्तर मेंगल साहब के मैं देख रहा हूँ मुतालबात सख्ती हैं, और वो बज़ाहिर लगता है कि मानने वाले नहीं, लेकिन पाकिस्तानी सियासत में कुछ भी नामुमकिन नहीं है। लगता है कुछ ले दे के मामला हल हो सकता है। अगर ये मामला हल नहीं होता और वो कहते हमने वापस नहीं जाना, तो जाहिर सी बात है ये बहुत बड़ा उन्होंने एक स्पैनर फेंक दिया है। अब वो दूसरे जो इत्तेहादी हैं वो भी जरूर सोचेंगे, अगर फर्ज करें किसी को एस्टैब्लिशमेंट से कोई जिसको कहना चाहिए इशारा मिल गया, जिसका बाजार कोई लगता नहीं है, लेकिन हमारी पार्टियां और कोलिशन पार्टनर कहा जाता है कि 2-2 साल तक खामोश रहते हैं, सोए रहते हैं, पार्लियामेंट में भी जाते हैं, एक दिन भी कभी बात नहीं करते, लेकिन एकदम से खिलाफ बोलना शुरू कर देते। तो मेरा ख्याल है देखना यही है कि अब हुकूमत क्या करेगी, और खासतौर पे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब, जिनके बारे में कहा जा रहा है कि एक के बाद दूसरा उनके लिए एक इशू खड़ा हो रहा है, वो नहीं हल कर पा रहे, तो वही अपने साथियों को कैसे साथ लेके जाएंगे, ये एक बहुत मुश्किल और बड़ा चैलेंजिंग का काम नजर आ रहा है। जी ठीक है, रईस साहब आप बताइएगा, आपको क्या लगता है, क्या हुकूमत कामयाब हो पाएगी इनको बनाने में? और दूसरा ये भी बताइएगा कि जिस तरह से हम देख रहे हैं कि जिस तरह से अख्तर मेंगल साहब ने ऐलान तो कर दिया है कि हम हुकूमत से अलहदी का ऐलान करते हैं और अब हमने कुछ भी नहीं करना, अब जो भी करना है हुकूमत ने इस पर पेशरफ्त करनी है, लेकिन दूसरी तरफ वो लोग अभी तक ऑपोजिशन बेंचेस पर जाकर नहीं बैठे हैं, अभी भी वो हुकूमती बेंचेस पर ही हैं। देखिए, ये उस वक्त होता है कि जिस वक्त उनके पास कोई मुतबादिल रास्ते हों। तो मैं ये सोच रहा हूँ कि अख्तर मेंगल साहब के पास मुतबादिल रास्ता क्या है। अपोजिशन में अगर बैठेंगे तो उनको जो कुछ मिल रहा है वो भी नहीं मिलेगा, और ज़ाहिर है कि अगर कुछ नहीं मिलता तो जो मसाबकत की और मुकाबले की सियासत बलूचिस्तान में हो रही है, फिर उसमें वो नुमाया कारकर्दगी आइंदा के इंतखाबात में नहीं दिखा सकेंगे। उनकी सियासी मजबूरी है, और खुसूसी तौर पे जहाँ पे के जो शख्सी हल्के हैं वो मैटर करते हैं, और बलूचिस्तान में तो ऐसे हर हल्का शख्सी सियासी जमातों का नहीं है। वहाँ पे अगर आप फंड्स नहीं डालते, डेवलपमेंट नहीं कराते, नौकरियाँ नहीं देते, और आपकी जो लोकल एडमिनिस्ट्रेशन है वो आपका साथ नहीं देते, तो आप मौसर तरीके से सियासत नहीं कर सकते। ये उनकी मजबूरी है। देखना ये होगा कि अगर वो हुकूमत को गिरा के और एक कलीदी किरदार अदा करके फिर कोई एक मुतबादिल अगर हुकूमत बनती है, जिसका कि कोई इम्कान मुझे इस वक्त तो नज़र नहीं आ रहा, तो ज़ाहिर है कि उसमें उनकी नुमायाँ हैसियत होगी। अगर इस किस्म के प्रॉस्पेक्ट्स उनके सामने नहीं है, तो मेरा ख्याल है कि इस वक्त ये नेगोशिएटिंग पोजीशन है और वो कुछ ज़्यादा लेने की कोशिश करेंगे। और हुकूमत मेरे ख्याल में अगर मजबूर है कि 4 वोटों के बगैर वो अगर जिंदा नहीं रह सकती, तो जाहिर है कि वो हर कुछ मानने के लिए तैयार हो जाएंगे। और जाहिर है कि उन्होंने और
होगा। जी जी डॉक्टर जी। साहब, एक चीज बताइएगा कि जिस तरीके से आपने बड़ा अच्छे तरीके से इसको समझ किया है कि जो जिस तरह हुकूमत बनने बना है, 4-5 सीटों की उससे बैठी हुई है, आपके ख्याल में क्या वजह है कि हुकूमत ने अपने तादियों से जो वादे किए वो पूरे नहीं किए, या आपके ख्याल में वो ये देख रहे हैं कि हुकूमत फंसी हुई है, मुश्किलात का शिकार है, इससे कुछ और एक्सट्रैक्ट किया जाए, कुछ और माली फायदे, सियासी फायदे उठाए जाए, या आपके ख्याल में कोई तीसरी कुव्वत भी ऐसे मामले में आप देख रहे हैं कि मौजूदा हालात में इनको हलाशेरी दे सकती है कि हाँ जी मैदान में आप? देखें, ये तो तीसरी कुव्वत से मुराद हम यही समझते हैं कि तीसरी कुव्वत, और सबको मालूम है कि तीसरी कुव्वत कौन है, उसका क्या किरदार हो सकता है अभी मैं कुछ नहीं कह सकता। हमारे पास ऐसे कोई शवाहिद नहीं है, और मैं नहीं समझता कि जिन बहरानों से इस वक्त पाकिस्तान गुजर रहा है, कोई तीसरी कुव्वत ये चाहेगी कि ये हुकूमत गिर जाए और नए बिल्कुल। इंतखाबात हों, क्योंकि कोई और मुतबादिल हुकूमत बनती है तो उसके पास क्या होगा? क्या वो फिर किसी ऐसी सियासी जमात की बनेगी जिसका कि माजी की 40 साल की सियासत में लूट खसूट में कोई किरदार नहीं है? तो ये तो मेरे ख्याल में मुझे मुश्किल नजर आता है, नामुमकिन नहीं है कि नए इंतखाबात कराए जाए। तो पाकिस्तान एक बहरान से दूसरा बहरान, तीसरा, चौथा, पांचवा, तो जो जिस किस्म की मनसूबाबंदी वो करना चाहते हैं या ये हुकूमत करना चाहती है, वो तो मिलकर ही किया जा सकता है। इस वक्त मैं समझता हूँ कि वो इकट्ठे हैं और इकट्ठा रहना चाहिए, ताकि और ये जमहूरियत के लिए भी, हिज़्ब इख्तिलाफ के लिए भी और पाकिस्तान की सियासत के लिए भी बेहतर है कि लोगों को आप ये हक दें कि 5 साल के बाद ये देखें कि इनकी कारकर्दगी क्या रही है। अगर ठीक है कारकर्दगी की तहरीक इंसाफ डूबती है तो बिल्कुल। इसको डूब, अगर डॉक्टर बहरान साहब, पैदा कर, जी डॉक्टर साहब ये आपका बड़ा अहम नुक्ता है। देखें ना, अब सारी बात आके रुक जाती है कारकर्दगी पे। एक अरसे से पंजाब में बुज़दार साहब की हुकूमत के बारे में बड़े सीरियस नोयत के कंसर्न, तहफ़्फ़ुज़ात आपने देखा, सियासी जमातें भी, गवर्नमेंट के अंदर भी, कैबिनेट के अंदर भी लोग बैठे हुए इज़हार कर रहे हैं, और बगैर किसी लगी लिपटी के जो इस वक्त सूरत हाल पंजाब में है, जो असल पाकिस्तान है, 12 करोड़ का सूबा है, वहाँ पे गवर्नेंस का बड़ा सीरियस इशू है। लोग सीरियस बुज़दार को सीरियस ले ही नहीं रहे किसी तरीके से भी। अब कहने वाले लोग कहते हैं कि वो पंजाब चलाया जा रहा है सेंटर में बैठ के। इस तरीके से 4 चीफ सेक्रेटरी, 4 आईजी बदले गए, इसके बावजूद मामला ठीक होने का नाम नहीं ले रहा। आपके ख्याल में इसकी क्या वजह है कि प्राइम मिनिस्टर साहब कितने मजबूर हैं कि एक बंदा अगर डिलीवर नहीं कर रहा, बुज़दार जिसका नाम है, तो आप उसको तब्दील नहीं कर सकते? क्या वजह हो सकती है? जी डॉक्टर साहब। ये बहुत अच्छा सवाल उठाया है, और क्योंकि मैं पंजाब से हूँ, जनूबी पंजाब से हूँ, मैं इसका जवाब ज़रा तफसील में देना चाहूँगा। लेकिन एक बात की हम इस्लाह कर दें कि पंजाब असल पाकिस्तान नहीं है, पाकिस्तान का एक सूबा है, और भी सूबे हैं, उनकी शनाख्त भी है, छोटे बड़े सब भाई बराबर हैं। तो बात असल ये है कि ये तो मैं ज़मीनी हक़ाइक़ की बुनियाद पे कह सकता हूँ कि कुछ अज़ला में जो करप्शन हो रही है या होती रही है, उसकी मिसाल माजी में नहीं मिलती। कि हम पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून, उसकी हुकूमत को आप भूल जाएं कि छोटे पैमाने पर, मैं सियासी स्कैंडल्स की बात नहीं कर रहा, मुझे नहीं मालूम कि कोई बहुत बड़ी करप्शन का मंसूबा हमारे सामने आया है। अगर होता तो हिज़्ब इख्तिलाफ की सियासी जमातें और मीडिया सामने ज़रूर ले आता। लेकिन असल चीज़ हो रही है नौकरशाही के अंदर। जो ज़िला है, तहसील है, पटवारी है, तहसीलदार है, और जो शहरों में मुख्तलिफ महकमों में जहाँ लोगों का आना जाना है और ज़रूरत के काम पड़ते हैं, वहाँ जाना पड़ता है। तालीम का शोबा है, सेहत का शोबा है, वहाँ पे लेन देन के बगैर कोई काम हो ही नहीं सकता पंजाब में। अगर ऐसा हो और रहा है, डॉक्टर साहब लेन देन के हवाले से इनके भाई पे इल्जाम लग रहा है कि वो पैसे लेके एलएचडी पोस्टिंग ट्रांसफर और इस तरह के काम कर रहे हैं। जनाब मैं ज़ाती तौर पर जानता हूँ, अब चूंकि ये एक जिम्मेदारी की बात है, मैं यहाँ किसी को बदनाम नहीं करना चाहता, इसलिए हम बात लपेट के कह रहे हैं। लेकिन मैं बात जो कह रहा हूँ वो यही है कि अगर हर ज़िले में नवाजा हर जाता है। हो रहा है, तो किस तरह से वज़ीर आला को मुर्द इल्ज़ाम नहीं ठहराया जा सकता। एक केस में मैं जानता हूँ जिसके बारे में मैंने लिखा कि करप्शन 32 करोड़ की करप्शन की, और वाज़ेह सबूत मौजूद हैं, और उसको जब मैंने वावेला मचाया और काफ़ी और लोगों ने अखबारों में लिख के वावेला मचाया, तो उसको हटा तो दिया गया, लेकिन 6 महीने नहीं गुजरे थे तो उसको एक और उससे बेहतर पोजीशन में
کسی اور جگہ کسی اور شہر میں کسی اور محکمے میں لگا دیا گیا, پھر شور اٹھا تو پھر اس کو ہٹا دیا گیا. تو کیا یہ معلوم نہیں ہے کہ کون کر رہا ہے؟ اس میں وزیر اعلیٰ بالکل شامل ہیں, کرپشن زوروں پہ ہے. اور جس طرح سے آپ نے کہا میں اس سے اتفاق کرتا ہوں کہ چونکہ یہ صوبہ ہے جہاں پہ ووٹرز کی اکثریت ہے, ایم این ایز کی اکثریت ہے, سینیٹرز تو برابر ہیں ایم این ایز کی, جیسے کہ وزیر اعظم بنتا ہے, وزیر اعلیٰ بنتا ہے. اگر عمران خان نے جو یہ نظام چلا رہے ہیں پنجاب کے اندر, اگر میں آپ کو میں واضح طور پر جو میرے اس وقت کی اسیسمنٹ ہے تبدیل ہو سکتی ہے, ہم پشین کوئی میں نہیں کرنا چاہتا, نہ کبھی کی ہے. اگر یہی اسی طریقے سے حالات پنجاب میں چلتے رہے تو پھر یہ میں سمجھتا ہوں کہ تحریک انصاف کی یہ آخری حکومت ہے, پہلی حکومت اور آخری حکومت ہوگی. ابھی میرا اپنا خیال یہ ہے کہ ابھی بھی یہ یو ٹرن لے سکتے ہیں, کارکردگی دکھا سکتے ہیں. ہمارا ابھی بھی جو اعتماد ہے عمران خان کی قیادت پہ ہے, لیکن ابھی تک تو ہم یہی کہہ سکتے ہیں کہ مایوسی ہوئی ہے. آگے دیکھتے ہیں اگلا سال بڑا فیصلہ کون ہوگا, اگلے 12 مہینے فیصلہ کون ہوں گے. اگر پنجاب تبدیل نہیں ہوتا, پاکستان میں سیاست تبدیل نہیں ہو سکتی. ٹھیک ہے احتشام صاحب یہ بتائیے گا کہ وزیر اعظم نے کراچی کا دورہ کیا, وہاں گئے, وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ سے وہ نہیں ملے. ایک بار پھر سے یہ مدعا بھی کھڑا ہو چکا ہے کہ وہ کیوں ان سے نہیں ملتے ہیں. اور دوسرا یہ کہ جو اختر مینگل صاحب ہیں ان کو منانے کے لیے وزیر اعظم عمران خان خود کیوں نہیں جاتے ہیں؟ وہ تو یہیں پر ہے. دیکھیں ابھی تو اتنی بڑی پارٹی کے لیڈر نہیں ہے, ٹھیک ہے ملاقاتیں ہو بھی جاتی ہیں, مل بھی لیتے ہیں, اتنی کوئی وہ نہیں بات کتنی ملیں گے. سوال اس وقت یہ ہے کہ جو ڈائریکٹ کلیش یا پولیٹیکل لڑائی لڑی جا رہی ہے سینٹر کی طرف سے سندھ کے ساتھ, یہ میرا خیال ہے لمحہ فکری ہے. ڈاکٹر صاحب سے بھی کامنٹ لیجیے گا اس پہ. دیکھیں صورتحال یہ کہ آج جو پریس کانفرنس کی ہے مراد علی شاہ صاحب نے, میں نے نہیں دیکھا کہ آج سے پہلے کبھی اتنے سخت باری انہوں نے الفاظ استعمال کیا ہوں. بالکل وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی نااہلی ہے ہر جگہ پہ, آپ کچھ نہیں کر پا رہے, آپ ہمارے فنڈ نہیں دے رہے ہیں اور ہماری مشکلات پیدا کر رہے ہیں. اختر مینگل صاحب کہتے ہیں $56 ملین باہر سے آیا, ہمیں ٹکا نہیں دیا, یعنی ہمارے صوبے کو. اور یہی بات تواتر کے ساتھ سندھ کی چیف منسٹر کر رہے ہیں, ان کے باقی رہنما یہ بات کر رہے ہیں. اب سوال یہ کہ پرائم منسٹر صاحب وہاں گئے تھے, ٹھیک ہے انہیں ملاقات کرنی چاہیے تھی. دیکھیں فیڈریٹنگ یونٹ ہے, اختلافات کے باوجود چیف منسٹر کو آپ سے ملنا چاہیے, ملاقات کرنی چاہیے. آپ ان الیکٹڈ بندہ جو گورنر ہے جس کے بارے میں معذرت کے ساتھ کہا جاتا ہے, یہ ساری سندھ کی حکومت کہتی ہے کہ عمران اسماعیل صاحب کی وجہ سے سارے معاملات خراب ہو رہے ہیں. اب میرا خیال ہے پرائم منسٹر نوٹس لینا چاہیے. آپ بھلے ان سے اختلاف کریں, پھر آپ نے ان کی دکھی رکھ پہ ہاتھ رکھا کہ میں لاڑکانہ بھی جاؤں گا, آپ گئے بھی لاڑکانہ بھی گئے, وہاں پہ ثانیہ نشتر کو بھی لے گئے, آپ نے احساس کا پیسہ بھی وہاں پہ لوگوں کو دیا. سوال یہ نہیں ہے, سوال یہ ہے کہ آپ کیوں نہیں ایسا ہوتا کہ پرائم منسٹر صاحب سے ملاقات کرتے. ٹھیک ہے جب آپ دیکھتے ہیں کہ سارے صوبوں کے چیف منسٹر آتے ہیں تو کبھی کبھار ان کی ملاقات ہوتی ہے. اب یہ معاملہ اتنا خراب ہو گیا ہے. اب دوسری بات یہ کہ جس طریقے سے کورونا کے حوالے سے بالکل ڈفرینٹ پوزیشن لی ہے سینٹر نے بھی اور انہوں نے بھی, اور پوائنٹ سکورنگ پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ ہو رہی ہے, اس پروسیس میں گورنمنٹ کو بھی نقصان ہو رہا ہے, فیڈرل گورنمنٹ کو بھی, اور ان کو بھی نقصان ہو رہا ہے سندھ گورنمنٹ کو. ٹھیک ہے ایک نقطہ نظر نہیں سامنے آ رہا. میرا خیال ہے پرائم منسٹر کو چاہیے کہ ٹھیک ہے کم از کم چیف منسٹر سے ملاقات تو کریں, اور پھر اس میں مراد علی شاہ کے تحفظات دور کیا جائیں. اب یہ بھی معاملہ چل رہا ہوتا ہے تو نیب سے ان کو بلاوا آ جاتا ہے کہ جی آپ نے کرپشن کیا ہے, آپ نے زرداری صاحب کو مالی ٹھیک ہے مفادات احتشام اٹھوائے صاحب, یہاں پہ نا ایک بریک کا وقت ہوا ہے. بریک کے بعد میں اسی پر ٹیری صاحب کا کہ کیوں ایسا نہیں ہو رہا کہ کمیونیکیشن نہیں اچھی ہو پا رہی. وزیر اعلیٰ سندھ اور وزیر اعظم کے درمیان جاتے بھی ہیں, دورہ بھی ہوتا ہے, لیکن کمیونیکیشن نہیں ہو پاتی ہے, ملاقاتیں نہیں ہوتی ہیں, ایشوز پر ڈسکشن نہیں ہوتی. اس کے پیچھے وجہ کیا ہے, میں ٹیک لوں گی ایک بریک کے بعد. رئیس صاحب, کسی بھی ایشو کو سالو کرنے کے لیے سب سے پہلا جو سٹیپ لیا جاتا ہے وہ ہوتا ہے کہ آپ کسی سے بات کرتے ہیں, کمیونیکیٹ کرتے ہیں. تو جب کمیونیکیشن ہی نہیں رہے گی تو ایشوز کو ریزالو کیسے کیا جائے گا؟ بالکل صحیح بات ہے, اور یہ ہماری سیاسی روایت کبھی ایسی نہیں تھی کہ اگر حزب اختلاف کی حکومت کسی صوبے میں ہو تو اس صوبے کے وزیر اعلیٰ سے ملنا بھی وزیر اعظم گوارا نہ کرے. میرا نہیں خیال کہ ایسا کرنے سے آپ وزیر اعلیٰ سندھ کی کر رہے ہیں یا اس کو چھوٹا کر رہے ہیں. بالکل کم از کم آپ اپنا سیاسی قد بڑھا نہیں رہے. میرا نہیں خیال ہے کہ
کہ دانش، تدبر، حکمت یا اچھی سیاست اس کی اجازت دے سکتی ہے. اس سے تو پھر لوگ یہی نتیجہ نکالیں گے کہ عمران خان ایروگینٹ ہیں، کسی کی پرواہ نہیں کرتے. یا صرف اگر یہ درست ہے کہ اگر وہ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ وہ کلین ہیں، کرپشن نہیں کی، کرپشن کے خلاف ہیں، دوسرے لوگ کرپٹ ہیں. سیاست میں اگر عوامی زور کی بنیاد پر، جمہوریت کی بنیاد پر اگر کسی کے پاس عہدہ ہے تو یہ شخص صرف نہیں ہوتا، فرد نہیں ہوتا، بلکہ وہ ادارہ ہوتا ہے. وہ ادارہ، اس کا احترام لازم ہے. جس طرح اب صدر کے ادارے کا احترام لازم ہے، وزیر اعظم کے عہدے کا احترام لازم ہے، بالکل اسی طریقے سے وزیر اعلیٰ سندھ کے عہدے کا احترام بھی لازم ہے. اور اگر وزیر اعظم صاحب اس عہدے کا احترام نہیں کرتے تو میرا خیال ہے کہ وہ اپنا احترام نہیں کروا رہے. پھر جواب وہی آئے گا صاحب ایک چیز پہ آج پریس اکثر کانفرنس میں میں آئے. چاہوں گا ایک کامنٹ آپ اس پہ کیجئے کہ یہ بڑا اہم ایشو ہے. پارٹی کے لوگ، کیبنٹ کے لوگ بھی ہمیں کبھی پرائیویٹلی بات بتاتے ہیں. جب ان سے کہا جاتا ہے کہ جی کیا وجہ ہے کہ آپ اپوزیشن لیڈروں سے، چاہے بلاول بھٹو ہیں، شہباز شریف صاحب ہیں، باقی لوگ ہیں، آپ بالکل ہاتھ نہیں ملانا چاہتے، ملنا نہیں چاہتے، میسج کوئی ایسا نہیں دینا چاہتے کہ جس سے پتہ چلے کہ مفاہمت کی سیاست ہے. تو ان کے لوگ ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں کہ پرائم منسٹر کو بہت زیادہ اس بات کا خیال ہے کہ اگر میں ان لوگوں سے ہاتھ میں لاؤں گا تو میرا پولیٹیکل کیپٹل بلیڈ کرے گا. میری شہرت جو ہے اس بات پہ ہے کہ میں کرپشن کرنے والوں کے خلاف ہوں. ہاتھ ملانے کا مطلب یہ ہے کہ میں جو ہے نا وہ کمپرومائز کر رہا ہوں. آپ سمجھتے ہیں یہ ایک اچھا شگون ہے؟ ان کے پارٹ پہ سوچنا بہتر ہے یہ اس طرح؟ میرا نہیں خیال ہے کہ اگر انہوں نے کوئی تاریخ کا مطالعہ کیا ہوا ہے، وہ کہتے ہیں انہوں نے کیا ہوا ہے، اور اگر انہوں نے سیاست کے بارے میں بایوگرافیز پڑھی ہوئی ہیں تو اس سے سمجھ آتی ہے کہ جو بڑے بڑے رہنما ماضی میں رہے ہیں، تاریخ میں رہے ہیں، وہ سینکڑوں کی تعداد میں ہیں، ہزاروں کی تعداد میں بھی ہو سکتے ہیں، لیکن سینکڑوں کی تعداد میں ایسے ہیں جو چیدہ ہیں. ان کے بارے میں پڑھنا لازم ہوتا ہے کہ انہوں نے کس طرح سے مختلف بحرانوں سے نپٹا، کس طرح سیاست کی، کس طرح کامیابی حاصل کی. میں اس کو کسی شخص کی سیاسی کامیابی نہیں گردانتا کہ وہ اپنے مخالف سے بات نہ کرے، ہاتھ نہ ملے، اس کا احترام نہ کرے اور اس کے ساتھ ایسا سلوک نہ روا رکھے جو وہ اپنے ساتھ خود روا نہ رکھتا ہو. یہ تو جو بنیادی اخلاقی اور انسانی قدریں ہوتی ہیں وہ سیاسی قدروں سے مختلف نہیں ہوتی. بالکل یہاں پاکستان کے جو عوامی اور سیاسی بیانیے ہیں انہوں نے اخلاقیات کا جنازہ نکالا ہوا ہے، اس لحاظ سے کہ ٹھیک ہے. لوگوں کو سیاست کے بارے میں پڑھایا اور سمجھایا جا رہا ہے میڈیا میں اور اس کے باہر. وہ یہ ہے کہ سیاست میں سب کچھ جائز ہے، کرپشن جائز ہے، دھوکہ دہی جائز ہے، بے عزتی لوگوں کی جائز ہے، زیادتی کرنا جائز. کوئی چیز ایسی جائز نہیں ہوتی سیاست میں. یہ صرف آپ ٹھیک ہے. ایک طبقے کی، ایک مخصوص دور کی، ایک مخصوص سیاسی جماعت کی یا حکمران ٹولے کی سیاست کہہ سکتے ہیں، لیکن عمومی اور عالمگیر سیاست آپ اس کو نہیں کہہ سکتے. عمران خان کو سیکھنا چاہیے. ٹھیک ہے، اگر آپ بھی عمران نہیں خان کو اس وقت سیکھنے کی ضرورت ہے. احتشام صاحب ایسے پر آپ کا بھی ٹیک لوں گی. جیسے بھی آپ نے کہا کہ پی ٹی آئی کا یہ موقف ہوتا ہے کہ اگر میں نے ان سے ہاتھ ملا لیا تو میرا جو پولیٹیکل قد ہے وہ چھوٹا ہو جائے گا. تو اگر ہم وزیر اعظم عمران خان کی بات کر لیں یا پی ٹی آئی کی ہی بات کر لیں تو اس میں جب قاف لیگ تھا، جب شیخ رشید تھے، تو پہلے تو ان کے بارے میں بھی ایسی باتیں کی جاتی تھی. اب تو انہی کے ساتھ ہاتھ ملا کر حکومت بنائی گئی ہے. دیکھیں وہ تو بہت سارے کلپس وائرل ہوئے ہیں شیخ رشید صاحب سے اور باقی لوگوں سے ان کی گفتگو کے. اب تو وہ یہی کہتے ہیں کہ جی مجھے شیخ رشید کو اپنی کیبنٹ پہ رکھنا میری مجبوری ہے کیونکہ میرے پاس کوئی پبلک اسپیکر اتنا تکڑا نہیں ہے جو اپوزیشن کے لیتے لا سکے، ان کے خلاف بات کر سکے. تو وہ کہتے ہیں مجھے ان کی ضرورت بھی ہے. لیکن ایک وقت تھا وہ موجود ہے ان کا کلپ جس میں انہوں نے کہا تھا کہ شیخ رشید کو تو میں اپنا کبھی چپڑاسی بھی نہیں رکھوں گا، یہ بھی انہوں نے کہا تھا. بالکل. دیکھیں سوال یہ ہے کہ مجھے یاد آ گیا ڈاکٹر صاحب کے تھوڑا سا پہلے ہمارے پرائم منسٹر صاحب آزاد کشمیر جاتے ہیں، وہاں کی اسمبلی سے خطاب کرتے ہیں، کشمیر کا ایشو ہوتا ہے. وہاں پہ آزاد کشمیر کے پرائم منسٹر، وہاں پہ گورنمنٹ جو ہے وہ پی ایم ایل این کی ہے، وہاں کے پرائم منسٹر نے ایک بات ان کو کہی کہ پرائم منسٹر صاحب کیا اچھا ہو کہ آپ اپوزیشن سے بھی ہاتھ ملائیں اور ان سے مفاہمت کی سیاست کریں اور ملک میں پولیٹیکل جو سیاست کو مفاہمت کی طرف لے جائیں تاکہ حالات اور یہ بکرنگ ختم ہو. تو پرائم منسٹر صاحب نے بڑے سختی سے جواب دے دیا تھا
کہ یہ سارا کچھ کر سکتا ہوں, میں یہ کام نہیں کروں گا. وہاں پہ بھی انہوں نے ایک اسٹرانگ میسج دیا کہ جی یہ تو بڑے کرپٹ لوگ ہیں, میں ان سے بات نہیں کروں گا. تو سوال یہ ہے کہ جی اب وہ سیاسی طور پہ جو الیکٹ ہو کے آئے ہیں, جو پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے لوگ, مطلب پنجاب میں اگر آپ دیکھتے کہ تھوڑا سا اگر کوئی دو چار لوگ ہاتھ سے ہٹ جائیں تو PMLN کی اتنی اسٹرانگ پوزیشن ہے کہ وہ حکومت بنا سکتے ہیں وہاں پہ. بالکل کئی حوالے سے لوگ کہتے ہیں کہ وہ جان کے ایسا نہیں کر رہے, کہ انہوں بھی پتا ہے کہ کانسیکوینسز کیا ہوں گے. تو سوال یہ ہے کہ بھی آپ کیا ان سے ملنا پسند کریں گے؟ آپ کہیں گے کہ میں ان سے نہیں ملوں گا. تو میرا خیال ہے یہ ڈاکٹر صاحب کی بات میں بڑا وزن ہے کہ آپ سیاسی طور پہ جہاں کی تاریخ کا مطالعہ کریں, پولیٹیکل ہسٹری کا مطالعہ کریں, اور بڑے بڑے جو اسٹیٹسمین ہیں ان کے روایات کو دیکھیں, تو ایسا نہیں ہے. تو سخت ترین حالات میں بھی, مشکل حالات میں بھی, جب ایک دوسرے کو کے خلاف باتیں کر رہے ہوتے ہیں گورنمنٹ اور اپوزیشن کے, تو وہ پھر بھی ہاتھ میں لا رہے ہوتے ہیں. تو میرا خیال ہے یہ جو کہا جاتا ہے پرائم منسٹر کے پارٹ کے شاید سیاسی طور پہ ان کو نقصان ہوگا, نقصان جس بات کا ہو رہا ہے اس طرف ان کی توجہ ہی نہیں ہے ڈاکٹر صاحب. گورننس نام کی کوئی چیز نہیں ہے, مطلب بے شمار لوگ ہیں. کل میں دیکھ رہا تھا کہ جنرل شعیب صاحب ہیں, وہ میں کلپ میں نے دیکھا ان کا, تو انہوں نے پوچھا جی کہ آپ کیسے سوال کر رہے تھے پی پی کی کارکردگی سے, تو انہیں تنگ آ کے کہا کہ میں نے ان کو ووٹ دیا تھا. اگر آپ مجھ میں سے جاہل سوال ہوں, کرنا چاہتے ہیں تو میں کہتا ہوں کہ میں کیا میں نے کیا ایک میں نے ان کو کیا کہتے ہیں اپنا ووٹ دیا. ووٹ کیوں دیا تھا PTI کی گورنمنٹ. تو بالکل بہت سارے لوگ جو ہے نا جنہوں نے ان کا ساتھ دیا, دانشور ہیں, اب اسٹوڈنٹس ہیں, ہر طرح شعبہ سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں, تو آج سوال کر رہے ہیں کارکردگی کا. ماریا ٹھیک ہے. کارکردگی نہیں دکھائی جا رہی ہے, اور احتشام لڑائی صاحب آپ کی نے جا رہی ہے کارکردگی کی دوسروں کے بات ساتھ. کی ہے, آپ نے احتشام صاحب کارکردگی کی بات کی ہے, میں اسی پر رئیس صاحب کا کامنٹ لوں گی. آج جو پیٹرول بحران کے حوالے سے جو رپورٹ شائع ہوئی ہے اس پر وزیر اعظم نے کہا ہے کہ ہم سخت ایکشن لیں گے. جہاں پر اگر آپ لوگ کہہ رہے ہیں کارکردگی نہیں دکھائی جا رہی, لیکن وہیں پر وزیر اعظم چینی کی رپورٹ ہو یا گندم کی یا آٹے کی یا پیٹرول کے بحران کی, اس پر ایکشن تو لے رہی ہے. وزیر اعظم نے تو آج بھی یہ کہا ہے کہ جو اس کے خلاف جو کمپنیز اس میں ملوث ہیں ان کے خلاف کارروائی کی جائے. جی دیکھیں, کارروائی تو آپ کرتے ہیں کہ جو آپ کا قانون ہے اس کے مطابق کارروائی کرتے ہیں. یہ کوئی شخصی آمریت نہیں ہے کہ جس میں کہ آپ لوگوں کو پکڑیں اور پکڑ کے سامنے لایا جائے اور اس کو اسی وقت آپ سزا دے دیں. ایک اس کے لیے ایک لایا عمل ہے, لا ہے. اس کے لیے قانون ہے. قانون کے مطابق آپ کیسز بناتے ہیں, انکوائری چلتی ہے, اور پھر وہ عدالتوں میں معاملات جاتے ہیں. آپ نے دیکھا کہ JIT بنی, بہت اچھی رپورٹ بنی شوگر سکینڈل کے بارے میں, اور جو جس طریقے سے اربوں روپے کی سبسڈیز دی گئی اور برآمد اور سب کچھ, اس کے بارے اس سے انہوں نے جو دوسرا گروہ تھا جو شوگر مل اونرز تھے, انہوں نے بھی ایسوسی ایشن بنائی ہوئی ہے. تو وہ کورٹ میں چلے گئے اور کورٹ نے کہا کہ اچھا 10 دن تو آپ اس کے بارے میں, یا 20 دن, مجھے معلوم نہیں, کہ کچھ دن انہوں نے دیے ہیں کہ اچھا اس کے کیس میں بعد میں سنیں گے, ابھی حکومت کچھ نہ کرے, آپ چینی جو ہے 70 روپے بیچیں. تو اب یہ ہے کہ پاکستان میں یہاں پہ مافیاز تو میں نہیں کہتا, لیکن کارٹلز جو ایک مناسب ٹرم ہے وہ سب لوگ استعمال کرتے ہیں. تو وہ کارٹلز موجود ہیں. بالکل کارٹل یہ ہوتے ہیں جس میں احتشام صاحب قانون جو لکھتے ہیں پڑھتے ہیں, تو کارٹل یہ ہوتے ہیں کہ جی آپ ایک گروہ بنا دیتے ہیں جو ایک ہی چیز پیدا کرتے ہیں, سیمنٹ والے اور پٹرول بیچنے والے, پٹرول مارکیٹنگ کمپنیز والے, بالکل تو ایک اور آٹا کمپنی والے جو آٹا مل والے, وہ ایسوسی ایشن بناتے ہیں کہ دیکھو کمپٹیشن نہیں کرنا, پرائز سیم فکسنگ پرائز کرنی. رکھ کر. جب پرائز فکسنگ کرتی ہے تو اس سے کنزیومر نقصان میں رہتا ہے. تو اگر مارکیٹ اکانومی کو آپ نے بنانا ہے جو ہم ہیں, تو اس کے لیے حکومت کا کام ہے ریگولیٹ کرنا مارکیٹ کو. بالکل ریگولیٹ یہ کرتے ہیں کہ جی کارٹلز نہ ہوں, یا دوسرے لفظوں میں ہم کہتے ہیں کہ کسی گروہ کو مناپلی نہ پیدا کرنے دیں. اگر وہ مناپلی پیدا کرتے ہیں تو پھر متبادل ذریعے عوام کے لیے, مارکیٹ کے لیے نہیں رہتے, تو وہ مارکیٹ کے مطابق جو طلب و رسد ہوتی ہے, جو قانون ہے معیشت کے, اس کے مطابق قیمت طے نہیں ہوتی, بلکہ قیمت طے ہوتی ہے ایک دوسرے کے ساتھ سمجھوتا کر کے. تو اچھا. ایسا ہو رہا ہے پاکستان کے اندر, انہوں نے کوشش کی ہے اب لوگوں کو سزا دیں, لیکن اس کا طریقہ کیا ہے, قانون کیا دیکھیں کون سا وائلیٹ کیا. جی احتشام صاحب آپ ٹیک دینا چاہ رہے ڈاکٹر ہیں؟ صاحب جی جی میں کہہ رہا تھا ڈاکٹر صاحب کہ دیکھیں ریگولیٹری باڈیز, اتھارٹیز جو ہے نا ہر شعبے کی موجودہ ہیں, ہر سیکٹر میں ہیں, آئل کے سیکٹر میں بھی ہیں, بجلی کے بھی ہیں, گیس میں بھی ہیں, لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ان کا رول لگتا ہے کہ رول پلے نہیں کر رہے.
SCCP کا رول جس کے بارے میں کہا جاتا ہے ساری بڑی بڑی کمپنیوں کو رجسٹر کرتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ وہ کیسے پیسہ کما رہی ہیں, کس طرح کاروبار کر رہی ہیں, وہ اپنا رول نہیں پلے کر رہے. سب سے اہم بات ہے ڈاکٹر صاحب, کمپٹیشن کمیشن آف پاکستان ایک ادارہ کھڑا کیا گیا تھا, اور شروع میں مجھے یاد ہے ڈاکٹر خالد مرزا کے زمانے میں خاصا انہوں نے کام بالکل. کیا تھا, اور پھر جب دیکھا کہ وہ بات نہیں مان تو ان کو ہٹا دیا گیا تھا. اب سوال یہ کہ یہ کام جو ہے کہ جی دیکھنا ہے کنائمنس کون کر رہا ہے, کارٹل کنہوں نے بنائے ہوئے ہیں, مارکیٹ کا شیئر دو سے زیادہ کون لے کے جا رہا ہے, یہ کمپٹیشن کمیشن آف پاکستان کا کام ہے. لیکن ہم نے دیکھا کہ وہ بھی اپنا رول نہیں پلے کر رہا. آج تک تو 1.25 ارب کے جرمانے کیے ہیں اس کمیشن نے, لیکن آپ دیکھ لیں کہ 20-25 کروڑ سے زیادہ کسی نے نہیں دیے. کوئی عدالتوں میں چلے گئے, کسی نے گورنمنٹ کے مختلف اداروں کے پاس جا کے اپنی بات منوا لی. اب سوال یہ ہے کہ بالکل. بیوروکریسی ہو, ہمارے بڑے بڑے ادارے, اب FTR ہے, پھر اسٹیٹ بینک ہے, اب ریگولیٹر ہے بینکوں کا, سینٹرل بینک, جس طریقے سے اس کو رول پلے کرنا چاہیے وہ نہیں کر رہا. ایک زمانے میں تو سینٹرل بینک جو ہے نا اس کو کہا کرتے تھے مانیٹری ونگ ہے منسٹری آف فائنانس کا, شاید آج بھی وہ اسی طرح کام کر رہا ہے. ورلڈ بینک IMF کہتے رہے کہ جی اسٹیٹ بینک کی اس کو کہنا چاہیے کہ اس کو آزاد کیا جائے, کہ اٹانومی کو ٹھیک بڑھایا ہے جائے, وہ نہیں ہوا. احتشام صاحب, یہاں تو پہ بریک سوال کا یہ وقت کہ ہوا ہے. بات وہی ہے کہ ہم نے لا آرڈر کو امپلیمنٹ کروانے کے لیے ہمیں اپنے انسٹیٹیوٹس کو چاہیے کہ ان کو ان کی کارکردگی کو بہتر بنانا ہے. ناظرین, یہاں پہ بریک کا وقت ہوا ہے, بریک کے بعد ہم آئیں گے واپس, تو ہم چائنا, انڈیا اور نیپال میں جو ایشو چل رہا ہے اس پہ ڈسکشن کریں گے. ساتھ ہی رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. رئیس صاحب, آپ سے بھی اور احتشام صاحب, آپ دونوں سے میرا سوال یہ ہے کہ 20 سے 30 فوجی کہا جا رہا ہے کہ مارے گئے ہیں انڈیا کے, لیکن ایک کویسچن یہاں پر ریز ہوتا ہے کہ ابھی بھی اسٹل انڈیا ڈیفینسو پوزیشن پر کیسے ہے اور کیوں ہے. احتشام صاحب, پہلے آپ اس پر کامنٹ کیجیے گا. دیکھیے, زیادہ بہتر تو ڈاکٹر رسول بخش رئیس جو ہے نا اس کا جواب دیں گے, لیکن ایک بریف سے کامنٹ میں دوں گا. دیکھیں, جو کام کرنے والا ہمارے پہ ہے نا, پہلے اگر پاکستان ہندوستان کو لے لیں, آج 184 کیا کہتے ہیں سیٹس لے کے, ووٹس لے کے جو ہے نا ہندوستان یونائٹڈ نیشن کا سیکورٹی کونسل کا نان پرماننٹ ممبر بن گیا ہے. جی. ہم نے کیا کتنی مخالفت کی, کیا ہم نے گروپ بنایا کہ وہ نہ بنے. اب جس طریقے یونائٹڈ نیشن کے ہر چارٹر کی وہ خلاف ورزی کرتا رہا ہے, تو وہ کسی نے نہیں پوچھا. لیکن بدلتے حالات میں صورتحال جس طرح آج تبدیل نظر آتی ہے کہ آج چائنا بھی ناراض ہے, نیپال بھی, بنگلہ دیش بھی, کشمیر پہ بھی معاملات تمام ٹھیک نہیں ہیں, ہمسائے. اور افغانستان پہ بھی ٹھیک نہیں ہے. اب چائنا کے ساتھ جس طریقے سے لڑائی, اب دیکھیں نا اتنا خوفناک قسم کا پروپیگنڈا سوشل میڈیا پہ ہندوستان میں ہوا, اس قدر بے عزتی کی گئی, معذرت کے ساتھ کی. کل ایک چھوٹا سا انہوں نے جواب دیا کہ جی ہم لوگ کہتے ہیں کہ وہ کہاں ہے, وہ یشوت سینا جو ان کے فائنانس منسٹر نے کہنے لگے آئے دن کہتے تھے ہم گھس کے ماریں گے, یہ تو تڑی آپ پاکستان کو لگاتے تھے, اب لگائیں نا تڑی چائنا کو گھس کے ماریں گے, وہاں آپ ایگزیکٹلی, اب اٹیکنگ پوزیشن میں کیوں نہیں ہے. اب دیکھیں, اب جس طریقے سے بڑی واضح طور پہ ڈاکٹر صاحب ذرا بات بتائیں گے کہ ہندوستان نے امریکہ کے ساتھ مل کے سی پیک کے خلاف کام شروع کیا, پھر لداخ بارڈر سے جس طریقے سے اس کو کاٹ کے ہندوستان اور چائنا اور پاکستان کے درمیان مسائل پیدا کرنے کی کوشش کی, وہاں پہ دھڑا دھڑ انہوں نے نئے روڈ بنائے, ایئرپورٹ بنانے کی کوشش کی لداخ پہ. تو چائنا نے بڑا ٹائملی ایکشن لیا. ہندوستان ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا کہ اتنے زبردست طریقے سے چائنا یہ کرے گا کہ نہ صرف اپنی جگہ واپس لے لے گا, پھر اس کے بعد انہوں نے اتنے لوگ بھی مارے, اور آج دیکھتے ہیں معزز خان لہجہ لے کے ہندوستان کا فورن منسٹر اور فورن آفس بیٹھا ہوا ہے. بالکل. آج چائنا کی فورن منسٹری نے پھر ایک بڑا سخت بیان دیا ہے کہ چائنا کو یہ نہ سمجھے کہ کسی کمزوری کے تحت وہ آ جائے گا. ان کا خیال ہے کہ ہم اپنی جگہ کا بھرپور تحفظ کریں گے اور ہندوستان کو بہیو کرنا پڑے گا. تو میرا خیال ہے ڈاکٹر صاحب آپ ہی بتائیے گا کہ اس حوالے سے آپ کیا دیکھتے ہیں کہ اصل معاملہ کیا ہوا, ہندوستان اب کیا کرے گا, کدھر کھڑا ہے؟ میرا خیال یہ ہے کہ ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ اس علاقے میں یہ جو کارگل سے اوپر اور یہ سیاچین ذرا اس سے نیچے ہے وہ علاقہ ہے, ایک جگہ ہے اس کا نام ہے دولت بیگ. ایک چھوٹا سا گاؤں ہے یا چھوٹا سا شہر سمجھ لیجئے, کہ وہاں سے 62 کے بعد سے ہندوستان نے وہاں پہ اپنی فوج بٹھا رکھی ہے, لیکن معمولی تعداد میں تھی, کوئی اتنا زیادہ بڑی تعداد میں نہیں تھی. پچھلے کچھ سالوں سے جب سے کہ یہ کاراکورم ہائی وے اور سی پیک کے پروجیکٹ شروع ہوئے ہیں, تو
ہندوستان نے وہاں پہ سڑکیں بنانا شروع کی ہیں، جس طرح آپ نے کہا ایئرپورٹ، اور تو اس میں جو اپنی فوجی ہیں رکھے ہوئے ہیں فوجی اس کو بریگیڈ لیول تک بڑا کر دیا ہے. یہ کیوں؟ یہ اسٹریٹجکلی امپورٹنٹ ایریا ہے، اس لیے کہ اسے جو کراکورم پاس ہے صرف 8 میل کے فاصلے پر ہے. تو ادھر ہم بیٹھے ہوئے ہیں سیاچن پہ اور کارگل کے ساتھ کے علاقے میں، ادھر ہندوستان آگے اس نکر میں آنے کی کوشش کر رہا ہے، ادھر سے چینی ہے. تو یہ ایک جو سٹیٹس میں تبدیلی آئی ہے، لداخ کو علیحدہ ٹیریٹری بنا دیا ہے، کشمیر کو علیحدہ کر دیا ہے، اور اس کو یونین ٹیریٹری، دونوں یونین ٹیریٹریز ہیں، اسٹیٹ کا وجود ہی ختم کر دیا ہے. تو یہ اتنا بڑے انہوں نے اقدامات آخر کیوں کیے ہیں، کیوں کرنا چاہتے ہیں؟ وہ اس لیے کہ ایک تو ان کی پالیسی ہے اس کشمیر میں کہ اس کو اس طریقے سے کر کے اس کی شناخت، اس کا وجود اس طریقے سے ختم کیا جاتا ہے کہ ڈیموگرافک وہاں کا جو بیلنس ہے، آبادی کا جو توازن ہے، وہ اکثریت کو اقلیت میں تبدیل کر دے. یہ ایک لمبا تاریخی عمل ہے، اور انہوں نے جو نسخے استعمال کیے ہیں وہ مورلیس وہی ہے جو اسرائیل استعمال کر رہا ہے فلسطینی آبادی کو ختم کرنے کے لیے، اس کو تقسیم در تقسیم کر کے اور پھر اپنی آبادیاں وہاں پہ آباد کر کے. بالکل. تو تمام معاملات جڑے ہوئے ڈاکٹر صاحب ہیں. یہ بتائیے گا کہ اس وقت ہندوستان میں یہ آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی ہیں کہ یہ سارا کچھ جو اتنی بڑی دوستی تھی، اسٹریٹجک پارٹنرشپ امریکہ کے ساتھ، پریزیڈنٹ ٹرمپ خاموش بیٹھے ہوئے، کوئی بیان نہیں دیا. ادروائز دیکھیں ساؤتھ چائنا سی میں جس طرح آئے دن بیانات دیے جاتے ہیں چائنا کے خلاف، اس سارے جب سے معاملہ ہوا ہے کوئی ایک لفظ کی اس کو کہنا چاہیے ٹرمپ کی ایڈمنسٹریشن یا بالکل. ٹرمپ نے نہیں کہا. آپ کے خیال میں اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر کسی کے گھر ڈاکو یا چور گھس جائے تو پھر اس کے ساتھ جو سلوک کیا جاتا ہے، آپ یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ اس کے ساتھ بہت زیادتی ہو گئی ہے. تو یہ تو وہاں اگر چینیوں کے گھر پہنچے ہیں اور چینیوں نے ان کو چائے پلانے کی بجائے، ہم تو چائے پلا دیتے ہیں اور گھر بھی جلدی سے رخصت تحائف کے ساتھ کرتے ہیں، تو چائے ان کو کافی ایسا یاد بھی رہتی ہے. لیکن یہ ہے کہ انہوں نے چائے نہیں پلائی، اور یہاں انہوں نے کیا یہ ہے کہ ہندوستان کی چالاکی یہ دیکھیں، انہوں نے اپنی فوجیں وہاں پہ بغیر ہتھیاروں کے بھیجی ہیں، جو مجھے معلوم ہوا ہے کہ ہتھیار نہیں تھے، کہ ہاتھوں تاکہ سے. یہ تو یہاں پہ کوئی پکنک منانے کے لیے آئے ہیں کہ وہاں پہ اپنے آپ کو ایک دفعہ بیٹھ جائیں، تکڑے ہو جائیں، ٹھیک مضبوط ہے. ہو جائیں، پھر باقی چیزیں بھی پہنچ جائیں گی. تو انہوں نے جس طریقے سے ان کو مارا ہے، پتھر مار کے اور گھوسے مار کے، پتہ نہیں کس کس طریقے سے ٹھیک ہے. گولی چلی. تو ٹرمپ کیا کہیں گے، مودی سرکار کیا کہے گی، دنیا کیا کرے گی؟ پھر ان کے گھر میں آپ گھس گئے ہیں، اور جو چینی ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ پہلی گولی تو ہم نہیں ماریں گے، لیکن دوسری گولی کی ہم اجازت نہیں دیں گے. ٹھیک تو ہے. انہوں نے اچھا بالکل رئیس صاحب شارٹلی اس ریس پر بھی کامنٹ کر دیجیے گا. نیپال نے جو ایک نیا نقشہ جاری کیا ہے ان کی پارلیمنٹ نے، اور اس میں وہ تمام علاقے شامل ہیں جس پہ تنازعہ چل رہا ہے نیپال اور انڈیا کا. تو آپ کو کیا لگ رہا ہے ابھی نیپال اور انڈیا کا ایز سچ تو کوئی کمپیریزن نہیں ہے، لیکن جس طریقے سے اگریسولی کھیل رہا ہے اس وقت نیپال، تو اس کو کس کی سپورٹ حاصل ہو سکتی ہے؟ یہ دیکھیں اس وقت نہیں اور کھیل رہا اسی میں ڈاکٹر میں. صاحب یہ بتائیں کہ بنگلہ دیش بھی، ڈاکٹر صاحب بتائیں بنگلہ دیش بھی ناراض ہے، سری لنکا بھی ناراض ہے، چائنا بھی ناراض ہے، افغانستان سے ان کا رول ختم ہو گیا سیاسی. اب ہندوستان تنہا نہیں ہو گیا آپ کے خیال میں پورے ریجن میں؟ نیپال کی آپ کو بات کراتا ہوں کہ جس دن ضیاء الحق صاحب کا پلین کریش ہوا تھا، میں وہاں پہ کٹمنڈو میں تھا، ٹھیک ہے. اور جو اس وقت کے بادشاہ تھے ان کا جو بہنوئی تھا اس کے گھر دعوت میں تھا، اور اس نے مجھے علیحدہ لے کے یہ خبر بتائی تھی کہ یہ ہوا ہے، آپ کو معلوم ہے؟ میں نے کہا مجھے معلوم نہیں. تو اگلے جو 2 گھنٹے وہاں پہ تھے، جو فکر مندی میں نے اس رائل فیملی میں دیکھی کہ وہ بی بی سی کا اس وقت شارٹ ویو ریڈیو پہ تھے، ایک ایک منٹ کی خبر لے رہے تھے کہ ہوا کیا ہے، کیا ہوا ہے، کیا نہیں ہوا. اس زمانے میں یہ خیر لمبی بات ہے جو میں جانتا ہوں اور کسی کو ابھی تک کافی چیزیں میں بتا نہیں سکا، کہ سر 30 وہ سیکنڈز ہے ہمارے پاس، آپ شارٹلی اگر بتا دیں. کوشش کر رہے تھے کہ چین کے ساتھ ان کے زیادہ تعلقات ہوں، اور ہندوستان نے ان کے تمام راستے بند کر رکھے تھے، اور وہ پٹرول ان کو نہیں جا رہا تھا. ان کو وہ سزا یہ دے رہے تھے کہ چین کے ساتھ آپ سڑکیں کیوں بنا رہے ہیں. انہوں نے چین کے ساتھ اس زمانے میں 88-89 کی بات کر رہا ہوں کہ وہ بنا دی تھی. تو اس وقت پاکستان کے جو C-130 تھے، جو بھی مٹیریل تھا،
جو مجھے پتا چلا اس وقت، اور بالکل کو آپ کنفرم کر سکتے ہیں، ہم نے کہا کہ جو کچھ پاکستان سے چاہیے ہم آپ کو دینے کے لیے تیار ہیں. ہمارے بڑے اچھے تعلقات ہیں نیبرز کے ساتھ. سری لنکا میں جو ان کی سول وار تھی ٹھیک ہے. اس کو ختم کرنے میں اور سری لنکا کو جتانے میں بڑا کردار ادا کیا ہے. بنگلہ دیش کی بھی مدد کی ہے، نیپال کی بھی مدد کرتے ہیں. نیپالی ہندوستان کی جو ایک جارحانہ ذہنیت ہے، ٹھیک ہے. مخصوص ایشو اب یہی ہے رسول بخش صاحب، ایک تو پروگرام کا وقت ختم ہو چکا ہے، آپ نے اپنا وقت دیا، بہت شکریہ. اب یہی ہے کہ انڈیا کو کس طرح سے پلے کرنا ہے، کیونکہ اس وقت اس نے اپنی لڑائی تمام اپنے ہمسائے ممالک کے ساتھ لگا لی ہے، تو خطے میں امن قائم کرنے کے لیے انڈیا کو اس وقت جو ہے وہ امن کو آگے لے کر چلنا پڑے گا. ناظرین، پروگرام کا وقت ختم ہوا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.